بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیلی دعاز کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا کہ رات کو بستر پر جا کر اگر آپ یہ دعا پڑھیں گے تو کیسے آپ کے گناہ بخش دیے جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص بستر پر جاتے وقت 3 بار یہ کلمات پڑھے تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اگرچہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں یا ریت کے ٹھیلے یا درخت کے پتوں کے برابر یا ایام دنیا کے برابر ہوں. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. میں اللہ تعالیٰ عظمت والے سے بخشش مانگتا ہوں، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ قائم رہنے والا، اور میں اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے ہم سب کو دعا کرنی چاہیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہم تک پہنچتا ہے تو ہمیں اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.